जन्नत कभी हो सकती नहीं कुफ्र की जागीर। ऐ वादी कश्मीर, ऐ वादी कश्मीर, पूरी कौम बन गई यकजहती की तस्वीर। शहर शहर रैलियां, तकरीबात और हाथों की जंजीर। यौम यकजहती कश्मीर, कौम का लाजवाल जज्बे का इजहार। इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, मुजफ्फराबाद, डेरा बुगटी, मीरपुर, गिलगित और दीगर शहरों में लोग सड़कों पर निकल आए। घोटकी में हिंदू, ननकाना साहिब में सिख बरादरी की रैली। हम छीन के लेंगे आजादी, है हक हमारा आजादी, है हक हमारा आजादी, है हक हमारा आजादी। कश्मीर हमारा है और सारे का सारा है। बरतानवी दारुल हुकूमत कश्मीर जिंदाबाद और भारतीय फौज मुर्दाबाद के नारों से गूंज उठा। 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर मुजाहिरा। बरतानिया भर से कश्मीरी काफिलों की सूरत में शरीक हुए। बर्मिंघम, ब्रैडफोर्ड, मैनचेस्टर और दीगर शहरों के कश्मीरियों का जोशो वलवला काबिले तहसीन। बरतानिया भर में यौम यकजहती कश्मीर की पुरवकार तकारीब। पाकिस्तान काउंसिल बर्मिंघम में होने वाली तकरीब में पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी की भरपूर शिरकत। काउंसिल जनरल अहमद इस्माइल का खुसूसी खिताब। भारतीय बर्बरियत की सख्त अल्फाज में मजम्मत। कश्मीरियों पर मजालिम के खिलाफ सिख कम्युनिटी भी मोदी सरकार के खिलाफ सरापा एहतजाज। लंदन मुजाहिरों में शरीक होकर सिख बरादरी का मकबूजा कश्मीर के मजलूम कश्मीरियों से इजहार यकजहती। तहरीक आज़ादी कश्मीर की खुलकर हिमायत की। भारत जितना मर्जी जुल्म कर ले, कश्मीरियों के दिल से आज़ादी का जज्बा खत्म नहीं कर सकता। बुरहान वानी की शहादत एक दिन जरूर रंग लाएगी। लंदन मुजाहिरे में शरीक ओवरसीज पाकिस्तानियों की 92 न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है। हांगकांग की फजा कश्मीर की आज़ादी के नारों से गूंज उठी। ओवरसीज पाकिस्तान एसोसिएशन के ज़ेर-एहतमाम तकरीब बर्लिन में कश्मीरी और पाकिस्तानी कम्युनिटी ने शम्मे रोशन करके कश्मीरी शहदा को खैराज अकीदत पेश किया। मॉस्को में अफगान अमन मुज़ाकरात का पहला दौर शुरू। 2 रोज़ा मुज़ाकरात में तालिबान का 10 रुकनी वफ्द और हामिद करजई भी शरीक। करजई कहते हैं तमाम अफगान और तालिबान जंग से थक चुके। तालिबान के नुमाइंदे अब्बास तांगज़ई कहते हैं कि वो भी सियासी हल पर यकीन रखते हैं। अफगानिस्तान का आइन अमन की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। पार्लियामेंट के कम्युनिटी रूम में सीपैक के हवाले से खुसूसी इजलास। सेनेटर मुशाहिदुल्लाह, आसिफ करमानी और दीगर शरीक। सीपैक की अफादियत और ओवरसीज पाकिस्तानियों की सरमायाकारी के हवाले से इजहार ख्याल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं NITT न्यूज़। मेरा नाम दानिश हुसैन। मैं हूं सना उस्मान। इस बुलेटिन में हमारा साथ देंगे फाइक महमूद और महक असलम भी। आगाज पर बात करेंगे मकबूजा कश्मीर की। मुल्क भर में 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर के तौर पर मनाया गया। रैलियां निकाली गईं, जबकि तकरीबात का सिलसिला भी दिन भर जारी रहा। लोगों की बड़ी तादाद इन रैलियों में शरीक हुई। दिन भर किस जज्बे से यौम यकजहती कश्मीर मनाया गया, इसी की दास्तान सुना रही है ये रिपोर्ट। जन्नत है ना, जन्नत में मुल्क भर में यौम यकजहती कश्मीर भरपूर जोशो जज्बे से मनाया गया। शहर शहर रैलियां निकाली गई और तकरीब का इनकाद हुआ, जबकि 1 मिनट की खामोशी भी इख्तियार की गई। हाथों की जंजीर भी बनाई गई।
یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے اسلام آباد میں سائیکل ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں بچوں، نوجوانوں اور معمر شہریوں نے بھی شرکت کی، جبکہ بچوں نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر کشمیر کے حق میں نعرے درج تھے۔ لاہور میں بھی یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے مال روڈ پر مختلف سیاسی جماعتوں نے کیمپ لگائے، جبکہ شہر کشمیری بھائیوں کے حق میں لکھے بینر سے بھر گیا۔ دن بھر شہر میں کشمیر پاکستان کی شہرک کی صداؤں سے گونجتا رہا، جبکہ عالمی دنیا سے کشمیر میں جاری بھارتی ریاستی دہشت گردی رکوانے میں کردار ادا کرنے کا مطالبہ بھی کیا گیا۔ کراچی میں بھی یوم یکجہتی کشمیر پورے جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ ہم اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں، کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے شہر قائد میں گونجتے رہے۔ یوم یکجہتی کشمیر کے سلسلے میں کوئٹہ میں بھی ریلیوں کا اہتمام کیا گیا، جبکہ تقریب کا انعقاد بھی ہوا جس میں شرکاء نے اپنے کشمیری بھائیوں کو یقین دلایا کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پشاور کے باسی بھی اپنے کشمیری بھائیوں سے یکجہتی کا مظاہرہ کرنے کے لیے گھروں سے نکلے، ریلیاں بھی نکالی گئیں اور تقاریب بھی منعقد ہوئی۔ اس موقع پر کشمیر کی آزادی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ آزاد کشمیر میں بھی لوگ اپنے کشمیری بھائیوں کا درد دل میں لیے میدان میں آئے اور بھرپور یکجہتی کا اظہار کیا۔ اس سلسلے میں آزاد کشمیر میں بھی جلوس نکالے گئے۔ اس کے علاوہ ملتان، فیصل آباد، گجرات، ڈیرہ غازی خان، گجرانوالہ، حیدرآباد، میرپور خاص سمیت دیگر شہروں میں بھی بھرپور انداز سے یوم یکجہتی کشمیر منایا گیا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا دن منایا جا رہا ہے۔ یوم کشمیر پر وزیر اعظم عمران خان نے اپنے پیغام میں کہا کہ مسئلہ کشمیر گزشتہ 7 دہائیوں سے حل طلب ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کہتے ہیں انشاءاللہ پرعزم کشمیری کامیابی سے ہمکنار ہوں گے۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ تنازع کشمیر کے حل کے بغیر خطے میں امن و خوشحالی کا خواب ادھورا رہے گا۔ جتنی مرضی آئے کوشش کر لو، کشمیریوں کے جذبات کو، ان کی خواہش آزادی کو دبایا نہیں جا سکتا۔ کشمیری لیڈرشپ وہ بھی اس بات کے اوپر قائل ہے کہ کشمیر کے اندر یہ جو تحریک ہے یہ اب دبنے والی نہیں۔ یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ کشمیر پاکستان کی شہرک ہے، آج بھی اصولی موقع پر قائم ہے۔ ہندوستان سے بات کہتا ہوں کہ جتنی مرضی آئے کوشش کر لو، کشمیریوں کے جذبات کو، ان کی خواہش آزادی کو دبایا نہیں جا سکتا۔ جس دن بھی وہاں کوئی کارروائی کی جاتی ہے مقبوضہ کشمیر کے اندر تو سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ کو بند کر دیا جاتا ہے۔ اس کے پاس آرگومنٹس نہیں ہیں، کیونکہ اس کے پاس دلائل نہیں ہیں، کیونکہ اس نے اتنا ظلم کیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے یوم کشمیر پر اپنے پیغام میں کہا کہ آزادی اور حق خود ارادیت کے حصول کے لیے کشمیریوں کا جذبہ بڑھ رہا ہے۔ کشمیر پر اقوام متحدہ کی رپورٹ پاکستانی موقف کی تائید ہے۔ تقدیر لکھو، سب سے پہلے کشمیر لکھو، یہ پہلی ایک عبارت، کشمیر کو حق دو بھارت۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ناجی نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ دنیا کو مسئلہ کشمیر کی طرف توجہ دے رہا ہے۔ تحریک حق خود ارادیت کو دہشت گردی سے تشبیہ دیا جائے، اس کی آج کلائی کھل رہی ہے۔ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ دیہاتوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، عورتوں کے ساتھ کس طرح ان کی بے حرمتی ہو رہی ہے، بچوں کو کس طرح نابینا کیا جا رہا ہے۔ جبکہ ڈی جی آئی ایس پی آر کہتے ہیں انشاءاللہ پرعزم کشمیری کامیابی سے ہمکنار ہوں گے۔ بھارت تمام تر بربریت کے باوجود کشمیریوں کی جدوجہد آزادی دبانے میں ناکام ہو گیا۔ کشمیر اقوام متحدہ کے ایجنڈے پر 1948 سے تصفیہ طلب مسئلہ ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کشمیر کانفرنس سے خطاب میں کہا کہ مسئلہ کشمیر کا حل مذاکرات سے ہی نکلے گا۔ پاکستان کی لیڈرشپ بڑے کھلے دل کے ساتھ ہم ہندوستان کے ساتھ نارملائزیشن میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ ہم نے کشمیر پہ 3 جنگیں لڑی ہیں اور اگر آپ کارگل کو بھی ڈال لیں تو 4۔ ہم نے اس کے اوپر ہم ایک اور جنگ بھی لڑ لیں گے۔ بات کیجئے، سلوشن نکالیے
اور سلوشن نکلے گا جب ہندوستان اپنی سوچ تبدیل کرے گا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں شکست بھارت کا مقدر، کشمیری شہداء کا خون رنگ لائے گا، عالمی برادری مودی کو لگام دے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے حصول کے لیے غیر متزلزل عزم کو سلام پیش کرتے ہیں۔ صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں پاکستان کشمیریوں کے حق خود ارادیت کی بھرپور حمایت کرتا ہے، عالمی برادری مقبوضہ وادی میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کا نوٹس لے۔ اور بھی خبریں ہوں گی بلیٹن کا حصہ، لیکن اس بریک کے بعد برطانیہ کی دارالحکومت لندن میں یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے 10 ڈاؤننگ سٹریٹ کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ شرکاء نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی بربریت کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے عالمی برادری سے مظالم بند کرانے کا مطالبہ کیا۔ تفصیلات بیورو چیف UK غلام حسین اوان اور ساتھی رپورٹرز کی رپورٹ میں ملاحظہ کیجیے۔ کشمیر کا لفظ اہل پاکستان کے لیے ایک محبوب، مقدس اور محترم حیثیت رکھتا ہے۔ اسی جذبے سے سرشار لندن میں 10 ڈاؤننگ سٹریٹ کے باہر احتجاجی ریلی نکالی گئی، جس میں سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری، اپوزیشن لیڈر آزاد کشمیر چودھری یاسین، برطانوی رکن پارلیمنٹ محمد یاسین، لارڈز کونسلر سمیت مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے سینکڑوں افراد شریک ہوئے۔ ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھائے شرکاء نے بھارت کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ اس موقع پر شرکاء کا کہنا تھا کہ بھارت نے وادی میں ظلم و بربریت کا بازار گرم کر رکھا ہے، عالمی برادری یہ مظالم بند کرانے کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالے۔ انڈین آرمی کشمیری بھائیوں کے ساتھ ظلم کرتی رہی ہے، اب وہ وقت آ گیا ہے، they have to pay back۔ انشاءاللہ بہت جلدی کشمیر کو آزادی ملے گی اور پاکستان ہمیشہ ان کے ساتھ رہے گا۔ کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ جو آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، آج ہم ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے آئے ہیں اور ہم یہ میسیج دے دینا چاہتے ہیں پوری دنیا کو کہ کشمیری اس آزادی کی جنگ میں اکیلے نہیں ہیں۔ تو ہمیں یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ یہ انسانیت کا مسئلہ ہے۔ ہم سب کو سوچنا چاہیے کہ وہاں پہ جو ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے، اور یہ میڈیا کے ذریعے میں سمجھتا ہوں تمام مسلمانوں کو اور دوسرے انسانوں کو یہ پیغام ہے کہ جہاں جہاں بھی ہیں کشمیریوں کا ساتھ دیں، اور انشاءاللہ وقت دور نہیں جب کشمیر آزاد ہوگی۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ کشمیر جو ہے بھائی وہاں پہ، میرا نام پرنس وسیم ہے، ہم سارے لوگ اسکاٹ سے آئے ہیں، اور ہم یہ کہنا چاہتے ہیں پورے ورلڈ کو کہ کشمیریوں پہ ظلم کرنا بند کریں اور پیس چاہتے ہیں۔ ہم مذمت کرتے ہیں بہت زیادہ کہ کشمیریوں کو ان کی سخت و اغارہ بند کریں۔ اور 70 سال سے ہم یہ ڈیمونسٹریشن کرتے آ رہے ہیں، اپنے جو بہن بھائی ہمارے وہاں پہ جو قتل گاری ہو رہی ہے، جہاں پہ جو بہنوں کی عزتیں لوٹی جا رہی ہیں، ان کے خلاف ہم یہاں پہ احتجاج کر رہے ہیں۔ آج تھریسا میل کو یہ یاد دلانا چاہتے ہیں کہ یہ آپ کا پیدا کردہ مسئلہ ہے، جب تک یہ حل نہیں ہوتا ہم انشاءاللہ اسی طرح آتے رہیں گے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کشمیر کی جو آزادی ہے، 1 لاکھ سے زیادہ مسلمان شہید ہو چکے ہیں، اور ان کی قربانیاں جو دن بدن وہ سید رضا گیلانی اور دوسرے جو ہیں شخصیات جو ہیں اس بات کو پروموٹ کر رہی ہیں آزادی کے لیے۔ ان کی آزادی جو ہے دن بدن بلکہ کمزور نہیں ہوئی بلکہ اس سے بڑھ رہی ہے۔ ریلی میں سکھ کمیونٹی کے سرکردہ رہنما بھی شریک ہوئے، جنہوں نے کشمیری عوام سے بھرپور اظہار یکجہتی کیا۔ کشمیر دے وچ انڈین آکوپائڈ کشمیر دے وچ اون دے وروਧ وچ تے انہاں دی آزادی دے حق دے وچ اسی انہاں دے نال موڈے نال موڈے جوڑ کے انہاں دی سپورٹ کرنا ہے۔ میڈیا نے جو 10 ڈاؤننگ سٹریٹ دے باہر مظاہرہ رکھا ہے دنیا نو دسن دے لئی ایز اے کشمیر سولیڈیٹری ڈے کہ ہندوستان دی حکومت جڑی آ وہ کشمیریاں تے ہور مائنورٹیز تے ہندوستان دے وچ ظلم کر رہی ہے، اس ظلم دے خلاف آزاد آواز بلند کرن دے لئی اج اسی کشمیریاں دے نال موڈے دے موڈا لا کے کھڑے ہیں۔ اس موقع پر سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کی جانب سے کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف 10 ڈاؤننگ سٹریٹ کو یادداشت بھی پیش کی گئی۔ آج جو مظلوم کشمیریوں کی حمایت میں یہ آج اتنا بڑا اجتماع ہے، اور انشاءاللہ ہم ضرور اس کشمیر کو آزاد کر کے رہیں گے۔ آج ہم 10 ڈاؤننگ سٹریٹ کے باہر کھڑے ہو کے مظلوم کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے ہیں۔
اور اس مظاہرے کے تھرو ہم پیغام پہنچانا چاہتے ہیں پرائم منسٹر آف دا یونائٹڈ کنگڈم کو کہ تمہاری مورل ڈیوٹی ہے کہ تم اس مسئلے کو ریزالو کرو، کیونکہ برٹن کا انفنش ایجنڈا ہے. اور ساتھ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ نریندر مودی نے 3 فروری کو کشمیر میں جا کے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ وہ فریڈم سیکر کی بیک بون کو کرش کرے گا، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. ہمارا یہ یونائٹڈ نیشن سے یہ مطالبہ ہے اور اپنی پاکستان گورنمنٹ سے بھی یہ مطالبہ ہے کہ وہ ان کا ساتھ دیں اور اس آواز کو زیادہ سے زیادہ اور جتنا جلد ہو سکے بلند کریں. برمنگھم سے 10 کوچیں لے کر ہم یہاں لندن پر آئے اپنے مقبوضہ کشمیر کے بہن بھائیوں اور بچوں کے ساتھ جو انڈین آرمی اور انڈین گورنمنٹ ظلم و ستم کاری ان کے لیے ظاہر یکجہتی کے لیے. ہم سب لوگ چاہتے ہیں، پوری پاکستانی قوم چاہتی ہے کہ کشمیریوں کو آزادی ملنی چاہیے، کشمیریوں کو خود ارادی ملنی چاہیے. اور ہم 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں یہاں پر مطالبہ کرتے ہیں گورنمنٹ سے، برطانیہ گورنمنٹ سے کہ کشمیریوں کی مدد کرے. کشمیر سالیڈیٹی ڈے لوگ جو ہے دور دراز سے، لیکن جو اہم بات یہ ہے یہ صرف کشمیری نہیں ہے، یہ پاکستانی ہے، ہماری سکھ کمیونٹی ہے، ہماری انڈین کمیونٹی ہے اور ہماری برٹش کمیونٹی، یورپین کمیونٹی، یورپ سے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں. اینڈ دس آئی تھنک از دا مین تھنگ. جو کشمیر کا جو کوز ہے صرف کشمیریوں کو نہیں ہے، کشمیر کا جو کوز ہے وہ ہیومن وائلیشنز کا کوز ہے اور سب لوگ جو ہے آواز آج اٹھا رہے ہیں. آزادی قرآن و حدیث کی روح سے ہر مسلمان کا بنیادی حق ہے. ہم یونائٹڈ نیشن سے یہ مطالبہ کرتے ہیں، آج 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے سامنے یہ مظاہرہ یہ اس بات کو کا آواز بلند کرتی ہے کہ عالمی قوانین کے مطابق کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کو آزادی کی دولت دی جائے. آج میں اپنی تعلیم چھوڑ کے اس پروٹیسٹ میں شامل ہو رہا ہوں کیونکہ کشمیر کا میرا بھائی جب اپنی گھر سے نکلتا ہے تعلیم کے لیے تو اس کو ڈر ہوتا ہے انڈین گولیوں کا. آج میں اس کے ساتھ یکجہتی شو کرنے کے لیے یہاں پہ آیا ہوں. ہندوستان جو کشمیریوں کے اوپر ظلم و ستم کر رہا ہے اور ان کا حق یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں کے مطابق جو حق خود ارادیت ہے وہ انہیں نہیں دے رہا اور اس کے انسانی کی خلاف ورزی کر رہا ہے. ہم بھرپور اس کی مذمت کرتے ہیں. یہ ایک حقیقت ہے کہ انڈیا گورنمنٹ نہ صرف مقبوضہ کشمیر پہ قابض ہے بلکہ وہ ظالم بھی ہے اور اس کے ظلم و بربریت کے خلاف ہم احتجاج کر رہے ہیں اور مقبوضہ کشمیر کے اپنے بھائیوں کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ ہم ہر لمحہ ہر وقت آپ کے ہر سانس کے ساتھ ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. I'm here with other colleagues from Reading and the nearby area, particularly me and Salim, who's the chair of the Pakistan Community Centre in Reading. And we're going to be presenting a letter to Number 10 Downing Street shortly to raise our concerns and urge the Prime Minister to take much more concerted action on this very important matter. کشمیری جو ہے ان کو آزادی ملنی چاہیے اور انڈیا جو وہاں پر بربریت کر رہا ہے، وہ شیلنگ کر رہا ہے، لوگوں کو جو ہے وہ افواج کر رہا ہے، وہ اس کو سٹاپ کرنا چاہیے. اور برطانیہ حکومت کو یہ چاہیے کہ وہ لوگ جو ہے وہ ہماری اس پروٹیسٹ کا نوٹس لیں اور انڈیا کو جو ہے وہ اس سے باز کریں. وہاں پہ ٹارچر ہو رہا ہے، وہاں ریپ ہو رہا ہے وومنس کا، وہاں پہ پیلٹ گنیں استعمال کی جا رہی ہیں. یہ انٹرنیشنل دنیا اس کا نوٹس ہے. ہماری قراردادیں موجود ہیں یونائٹڈ نیشن میں، ان کا نوٹس لیا جائے. یہ جو ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں پہ اور تمام دنیا نے تمام اقوام نے آنکھیں بند کر رکھی ہیں، انشاءاللہ تعالی جلد بادیر یہ مسلمانوں کی ہسٹری ہے کہ وہ کبھی بھی ظلم سے نہیں گھبراتے. دیر تو ہو سکتی ہے لیکن اندھیر نہیں. انشاءاللہ تعالی کشمیر کو آزادی ملے گی اور وہ پاکستان کا حصہ بنے گا. جو کچھ کشمیریوں کے ساتھ انڈیا کر رہا ہے وہ انسانی حقوق کی زبردست خلاف ورزی ہو رہی ہے. ہماری ماؤں بہنوں کو جو ہے عزت لوٹی جا رہی ہے اور لوگوں کو شدہ نشانہ بنایا جا رہا ہے. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ حکومت برطانیہ جو ہے ہماری مدد کرے. کشمیر پاکستان کی شہرگاہ ہے اور دنیا بھر میں مقیم پاکستانیوں نے یہ ثابت کر دکھایا کہ وہ کشمیری عوام کی سیاسی، سماجی اور اخلاقی حمایت جاری رکھیں گے. ساتھی رپورٹر صفدر بخاری، سلیم بخاری اور عابد کاظمی کے ساتھ غلام حسین اوان، لندن. چین کا لیں گے آزادی، ہم چین کا لیں گے آزادی، اے حق ہمارا آزادی، اے حق ہمارا آزادی. برمنگھم کونسلیٹ میں یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی نے بھرپور شرکت کی. اس موقع پر بھارتی افواج کی طرف سے کشمیریوں پر مظالم کی ویڈیو دکھائی گئی. مزید احوال برمنگھم سے عابد کاظمی کی رپورٹ میں آپ کو دکھاتے ہیں.
बर्मिंघम कॉन्सुलेट में होने वाली तकरीब का आगाज अल्लाह करीम के नाम से हुआ। स्टेट सेक्रेटरी का फराइज वाइस कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान सरदार मोहम्मद खटक ने सर अंजाम दिए। तकरीब से खिताब करते हुए कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान अहमद इस्माइल का कहना था, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दराम नहीं किया जा रहा और भारत इंसानियत की तमाम हदें अबूर करके निहत्ते कश्मीरियों पर जुल्म सितम ढा रहा है। उनका मजीद कहना था कि हुकूमत पाकिस्तान कश्मीरियों की हर तरह की सफारती और अखलाकी मदद उस वक्त तक जारी रखेगी जब तक कश्मीरियों को उनका पैदाइशी हक के खुद इरादियत नहीं मिल जाता। आबद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि मकबूजा कश्मीर के कश्मीरी भारतीय बर्बरियत और जुल्म का बहादुरी के साथ मुकाबला कर रहे हैं। पाकिस्तानी कौम मकबूजा कश्मीर की आवाम के साथ है, उनकी कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं। पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन में से जारी होने वाले वीडियो पैगाम में उन्होंने क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं। पूरी पाकिस्तानी कौम इजहार यकजहती कर रही है मकबूजा कश्मीर के कश्मीरियों के साथ, जिन्होंने बड़ी हिम्मत के साथ बर्बरियत का मुकाबला किया है, अज़्म से, हिम्मत से, हौसले से, तदब्बर से। मुझे आज बेहद खुशी होती, आज हुर्रियत की क़यादत आज़ाद होती, आज उनके पासपोर्ट ज़ब्त न होते, आज उन्हें इजहार का मौका मिलता, आज वहाँ संगीनों के नीचे लोग आज़ादी के नारे न लगा रहे होते। ये हक इन्हें मिल के रहेगा। ये अज़्म, ये हिम्मत, ये हौसला जो एक नई जवान नस्ल में मुंतकिल हो चुका है, इससे बिल्कुल वाज़ेह हो चुका है कि ये तहरीक अपने मंतगी अंजाम को पहुँचेगी। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा, पाकिस्तान का हर इदारा, पाकिस्तान का हर दानिश्वर, हर आदमी जो लिख सकता है, जिसके हाथ में कलम है, वो कश्मीरियों के साथ है। हम उनकी कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं, उन बहनों को, उन बच्चों को, उनकी अज़मत को सलाम पेश करते हैं जो अपने हक़ के खुद इरादियत के लिए अपनी जद्दोजहद जारी रखे हुए हैं। जर्मनी के दारुल हुकूमत बर्लिन में शदीद सर्दी और तूफ़ानी हवाओं के बावजूद पाकिस्तानी और जर्मन कम्युनिटी ने मज़लूम कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती करते हुए मुजाहरा किया और शम्मे रोशन की। मज़ीद तफसीलात मतीउल्लाह की रिपोर्ट में मुलाहिज़ा कीजिए। फ्री कश्मीर ऑर्गेनाइजेशन की जानब से बर्लिन के मशहूर ब्रेंडनबर्ग गेट पर शमे जलाकर मजलूम कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती किया गया। यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर जर्मनी की मुख्तलिफ इंसानी हकूक़ की तंजीमों ने भी शमे जलाकर मकबूजा कश्मीर के मजलूम मुसलमानों के साथ यकजहती का इजहार किया। Die Unabhängigkeit Indiens von der britischen Kolonialherrschaft erfolgte und dann brach eben der Teil von Kaschmir. इस मौके पर इंसानी हकूक़ की तंजीमों के रहनुमाओं ने अक़वाम मुत्तहिदा समेत दुनिया भर के इंसानी हकूक़ की तंजीमों से मुतालबा किया कि वो कश्मीर के मजलूम मुसलमानों की आवाज़ बने और भारतीय अफवाज की जानब से जारी जुल्म व तशद्दुद के वाक़यात को फौरी तौर पर बंद कराने में अपना किरदार अदा करें। आज जो हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं, ये कल के जो 5 फरवरी जो यौम यकजहती कश्मीर है, उसके हवाले से हम जो है ना यहाँ कश्मीरियों के हक़ में जो वो आज़ादी की जद्दोजहद कर रहे हैं 1947 से, आज यहाँ प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो हमारा यहाँ जो है ना इकट्ठे होना उनके लिए कि यहाँ बताया जाए, बर्लिन जो हुकूमत है उनको बताया जाए कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो आज़ादी की जंग लड़ रही है उनको उनका हक दिया जाए। खुद हक के खुद आज़ादियत के हवाले से हम उनके हक में यहाँ आज प्रोटेस्ट कर रहे हैं और 5 फरवरी के हवाले से ये सारा कुछ हो रहा है। इस मौके पर जर्मन शहरियों ने भी कश्मीरियों की आज़ादी के लिए नारे लगाए। मुजाहिरीन ने प्ले कार्ड्स और बैनर्स भी उठा रखे थे जिन पर कश्मीर की आज़ादी के नारे दर्ज थे। स्पेन में तैनात पाकिस्तानी सफीर ख़याम अकबर का कहना है कि काबिज़ भारत 7 दहाइयों से कश्मीरियों का हक़ खुद इरादियत दबाए बैठी है। आलमी बरादरी कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद कराए। 92 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए उनका मजीद क्या कहना था, आइए आपको दिखाते हैं। जो कुर्बानियाँ इतनी दहाइयों से कश्मीरी अवाम दे रहे हैं, उसका रंग हमको आज ही मिल जाए। लेकिन हम जानते हैं कि इंटरनेशनल जो दुनिया है उसकी तरीक़ाकार किस तरह होते हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस किस तरह चलते हैं। हम देख रहे हैं कि 7 दहाइयों से एक काबिज़ फौज और सिक्योरिटी फोर्सेस, एक काबिज़ मुल्क कश्मीर के अवाम को उनका हक देने से इनकारी है। बावजूद इसके कि इंटरनेशनल कम्युनिटी ने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के ज़रिए उनको ये हक दिया है।
اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ متواتر 7 دہائیوں سے کشمیری عوام متواتر جدوجہد کر رہے ہیں کہ وہ اپنے اس حق کو حاصل کر سکیں. ہزاروں قربانیاں دی ہیں، لوگ اپنی جانوں کا نذرانہ دے چکے، لیکن یہ ظلم و بربریت جو ہے وہ ابھی تک ختم نہیں ہوئی. اور آج بھی کشمیری نوجوان، کشمیری بزرگ، کشمیری بچہ اس چیز کے لیے منتظر ہے کہ وہ اپنے اس حق حاصل کر سکے. اس سلسلے میں بہت اہم رول ہے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ کشمیری عوام کے ساتھ، کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہمیں ہر مقام پہ اپنے سیاسی، سفارتی، اخلاقی مدد کو ہم نے دینا ہے. اور ہم نے انٹرنیشنل کمیونٹی کو باور کرانا ہے کہ وہ حق جو آج تک ابھی تک کشمیری عوام کو نہیں مل سکا، وہ حق ان تک پہنچے. کوئی بھی جائز مہم جو ایفرٹ ہوتی ہے، جدوجہد ہوتی ہے، اس کو کسی طور پہ دبایا نہیں جا سکتا. قربانیاں کے ہم مختلف مراحل سے قربانیاں گزرتی ہیں، اور قرآن وانی کی جو شہادت کا ایپیسوڈ ہے یہ اسی سلسلے میں ایک اور کڑی ہے. لیکن یہ کشمیری عوام کے جو ان کے ولولہ ہے، جو ان کا حوصلہ ہے، جو ان کا جوش ہے، جو ان کا عزم ہے، اس کو مزید تقویت پہنچا. پاکستان سمیت دنیا بھر کی طرح بینکاک میں بھی یوم یکجہتی کشمیر منایا جا رہا ہے. اس حوالے سے پاکستانی سفارت خانے بینکاک میں خصوصی تقریب بھی منعقد کی گئی. مزید تفصیلات بینکاک سے ہمارے نمائندے عمران یوسف کی رپورٹ میں آپ کو دکھاتے ہیں. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَنْ أَرَادَ أَن يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ. دنیا بھر کی طرح بینکاک میں مقیم پاکستانی بھی کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا دن منا رہے ہیں. اس حوالے سے بینکاک میں پاکستانی سفارت خانے میں خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ترکی، روس اور کمبوڈیا سمیت مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی. تقریب کی نمائندگی فرسٹ سیکرٹری یاسر اقبال نے کی، جبکہ ناظم الامور فراز زیدی نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور صدر پاکستان عارف علوی کے پیغامات پڑھ کر سنائے. تقریب میں پاکستانی سفیر عاصم افتخار نے مظلوم کشمیریوں پر ہونے والے ظلم پر روشنی ڈالی، جبکہ شرکاء نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا. تقریب کے اختتام پر پاکستانی سفارت خانہ کشمیر بنے گا پاکستان جیسے آزادی کشمیر کے نعروں سے گونج اٹھا. ہانگ کانگ میں بھی یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر اوورسیز پاکستان ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایسوسی ایشن کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی ظلم و ستم کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور ان مظالم پر عالمی برادری کی خاموشی سے ان مظالم میں اضافہ ہو رہا ہے. وہ عالمی برادری سے مطالبہ کرتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر بھارتی فوج کی جانب سے جاری قتل و غارت کو رکوانے میں اپنا کردار ادا کرے. ان کا مزید کہنا تھا کہ بھارت کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کے غیور عوام کو ہر طرح کی پیشکش کی جاتی ہے کہ جو مرضی کر لیں لیکن پاکستان کا نام نہ لیں. لیکن ان کا ایک ہی نعرہ ہے، پاکستان سے رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ. ان کی استقامت، طاقت اور یقین انہیں اپنے مقاصد سے متزلزل نہیں ہونے دیتا. اور بھی خبریں ہوں گی بلیٹن کا حصہ، لیکن برطانوی پارلیمنٹ ہاؤس آف کامنز میں آل پارٹیز پارلیمانی کمیونٹی BRI اور چائنا پاکستان کوریڈور کا اجلاس چیئرمین ممبر ہاؤس آف کامنز فیصل رشید کی زیر صدارت ہوا. اجلاس میں سینیٹر مشاہد حسین سید، سینیٹر انوار الحق کاکڑ، چائنیز منسٹر میہوئی، لارڈ قربان اور دیگر رہنما شریک ہوئے. مزید تفصیلات بیورو چیف یو کے غلام حسین اوان کی رپورٹ میں آپ کو دکھائیں گے. برطانوی ہاؤس آف کامنز میں BRI اور CPAC آل پارٹیز پارلیمانی گروپ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے MP فیصل رشید کا کہنا تھا کہ آج کے اجلاس کا مقصد ہے کہ کیسے برطانوی اور دنیا کے مختلف کاروباری افراد CPAC اور BRI سے فائدہ مند ہو سکتے ہیں. اس موقع پر پاکستان سے چیئرمین خارجہ امور کمیٹی اور چیئرمین چائنا پاکستان انسٹیٹیوٹ سینیٹر مشاہد حسین سید، بلوچستان سے سینیٹر انوار الحق کاکڑ اور چائنا کے منسٹر میہوئی شریک ہوئے. شرکاء کا اظہار خیال کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اس منصوبے سے عالمی دنیا کو بھی فائدہ ہوگا اور مختلف ممالک میں محبت اور بھائی چارے کی فضا قائم ہوگی.
MP फैसल रशीद ने आखिर में बताया कि आल पार्टीज पार्लिमानी ग्रुप 28 फरवरी को 3 रोजा दौरा पर गवादर भी जा रहा है। पाकिस्तानी सिफारत खाना स्पेन के काउंसिल जनरल अली इमरान ने गरीबुल वतन मुहाजिरीन के लिए काम करने वाली एसोसिएशन के दफ्तर का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने तंजीम की डायरेक्टर मारी कॉर्बन और फाउंडर लुइस से मुलाकात भी की। तफसीलात शाहिद अहमद शाहिद की रिपोर्ट में आपको दिखाएंगे। यही है इबादत, यही दीनो ईमान के काम आए दुनिया में इंसान के इंसान। दुनिया भर से आए गरीबुल वतन मुहाजिरीन के सेहत के मसाइल हों, रिहाइश के या खुराक की जरूरियात, बिला रंगो नस्ल और मजहब कुछ लोग या एसोसिएशंस आपकी मदद को पहुंचती हैं। ऐसी ही एक तंजीम मिग्रा स्टूडियम है, जिसके बार्सिलोना ऑफिस का काउंसिल जनरल ऑफ पाकिस्तान अली इमरान चौधरी ने दौरा किया और तंजीम के फाउंडर लुइस और डायरेक्टर मारी कार्मेन से मुलाकात की, जिसमें बाहमी ताउन बढ़ाने, तालीम, सेहत और जेलों में पड़े पाकिस्तानियों की मदद जैसे मौजूआत जेर बहस रहे। काउंसिल जनरल ऑफ पाकिस्तान का कहना था कि आपके एसोसिएशन के पास कोई भी पाकिस्तानी आए और उसे मदद की जरूरत हो तो मेरे दरवाजे 24 घंटे उनकी मदद के लिए खुले हैं। 24 घंटे ही हम पाकिस्तानी बच्चा बच्ची को आए उसकी फाइनेंशियल कोई भी मदद करने के लिए हम हाजिर हैं। इनको हमारे पास आने के लिए अपॉइंटमेंट की ज़रूरत नहीं है। और मैं अपने कॉन्सुलेट का स्पेशली कम्युनिटी वेलफेयर विंग का बाकियों का राब्ता बहुत ज़्यादा बढ़ाऊँगा ताकि ये टीम बन के काम करें। तंजीम के फाउंडर लुइस और डायरेक्टर स्पेन मारी कार्मेन ने भी 92 से गुफ्तगू की। And we work in different areas, legal advices, and we are doing courses to teaching Spanish or Catalan, working courses and making different activities to help the people who are arriving to our city and to bind together a better society and a most integrated society. Many people who are involved in that, no? And so I have been a practice of going there to many activities and conference studies that. जबकि काउंसिल जनरल को तंजीम के मुख्तलिफ शोबों और काम करने के तरीक़ेकार के बारे में बताया गया। ये एसोसिएशन जहां कई शोबों में गैर मुल्कियों की मदद करती है, वहीं इंटीग्रेशन के लिए भी बड़ा काम कर रही है। कैमरा टीम के साथ शाहिद अहमद शाहिद, 92 न्यूज़, बार्सिलोना, स्पेन। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर कामरान माइकल के एजाज में दुबई में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सरदार अख्तर गोपांग की जानिब से ज़ोहराने का एहतमाम किया गया, जिसमें पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर बात करते हुए सेनेटर कामरान माइकल ने तहरीक इंसाफ की हुकूमत को आड़े हाथों लिया। मज़ीद तफसीलात सैयद मुदस्सर खुशनूद की रिपोर्ट में दिखाएंगे आपको। नून लीग के सेनेटर और साबिक विफाकी वजीर कामरान माइकल गुज़श्ता दिनों दुबई पहुंचे तो लीगी कारकुनों ने इनका शानदार इस्तकबाल किया। दुबई में मुकीम पीपल्स पार्टी के रहनुमा सरदार अख्तर गोपांग की जानिब से कामरान माइकल और पीपल्स पार्टी मिडल ईस्ट के सदर मियां मुनीर हांस के एजाज में ज़ोहराने की तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें नून लीग और पीपल्स पार्टी रहनुमाओं समेत तजारती शख्सियात ने शिरकत की। सेनेटर कामरान माइकल का 92 न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहना था, तहरीक इंसाफ की हुकूमत नून लीग की क़यादत को सियासी इंतकाम का निशाना बना रही है। इन्हें ऐसा करने की बजाय पाकिस्तान की तरक्की के बारे में सोचना चाहिए। आज पाकिस्तान उस जगह की तरफ चल रहा है जहाँ पर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की जा रही है और सियासी क़यादतों को और वो लोग जिन्होंने पाकिस्तान को सींचा संवारा है उनको आज टारगेट किया जा रहा है और जेलों को पीछे धकेला जा रहा है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये जेलें, ये सोबतें, ये कैदोबंद की मसाफतें जो हैं ये उन क़यादतों के लिए कोई नई बात नहीं है। ये मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ, मियाँ सदाई साहब के लिए तो ये चीज़ें जो हैं ये पहले भी चलती रही हैं। लिहाजा इन चीज़ों को इसे डरने वाली बात तो नहीं है, लेकिन जो चीज़ जिस जगह पर हुकूमत आज काम कर रही है 1 पॉइंट एजेंडे पर, इन्हें पाकिस्तान की तरक्की के लिए सोचना चाहिए। इन्हें वो वादे पूरे करने चाहिए, उन वादों की तकमील करनी चाहिए जो वादे अवाम के साथ करके आए हैं। जो वादे उन्होंने अवाम के साथ किए थे ये उनसे बिल्कुल दूर भाग रहे हैं। इस मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिडल ईस्ट के सदर मियां मुनीर हांस का कहना था, पाकिस्तान आज जिन मसाइल से दोचार है इनके हल के लिए दोनों बड़ी जमातों को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा होने की जरूरत है। जरूरत इस चीज़ की है कि ओवरसीज में रहते हुए जितने भी पाकिस्तान की सियासी जमातें हैं जो जमहूरियत के लिए जदोजहद करती हैं
उनको इकट्ठे बैठने की और आपस में तबादला ख्याल करने की, ताकि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम किया जाए। और स्पेशली जो PTI की हुकूमत इस टाइम कर रही है, उस पर मैं समझता हूँ कि आप ज़रूरत है कि अपोजिशन सब इकट्ठी हो और PTI के ख़िलाफ़ जो ये पाकिस्तान को पीछे धकेलने के लिए नया पाकिस्तान बनाने के चक्कर में ले जा रहे हैं, उसका ताकि उसको कैसे बेहतर किया जाए, आपस में अपोजिशन को इकट्ठे होना चाहिए। जोहराने के मेजबान और पीपल्स पार्टी रहनुमा व साबिक उम्मीदवार पंजाब असम्बली सरदार अख्तर गोपांग ने मेहमानों का शुक्रिया अदा किया और कहा, तहरीक इंसाफ की हुकूमत से हालात संभल नहीं रहे, इमरान खान की टीम न तजुर्बाकार है। वहाँ हालात तो इतना अच्छे है नहीं, पंजाब में अमन अमान की हालत इंतहाई खराब है। पुलिस का निज़ाम जब इमरान खान ने कहा था कि हम उसको ठीक करेंगे, तो पहले वाला निज़ाम कुछ बेहतर चल रहा था, अब तो हालात पहले से भी बहुत ज़्यादा ख़राब है, अभी आपको नज़र आ रहे हैं। तो हमें तो नज़र नहीं आ रहा कि इससे मुल्क संभल रहा है, इससे और हालात ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं, इससे मुल्क संभल रहा है। इसके पास जो टीम है वो कोई तजर्बाकार टीम है नहीं, नए लोग हैं। तो अल्लाह ताला बेहतरी करे, उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह ताला हम तो मुल्क के साथ हैं कि हमारे मुल्क के लिए बेहतर हो, जो भी हो मुल्क के लिए ठीक हो। तकरीब में दीगर अहम मेहमानों में चेयरमैन LPG एसोसिएशन पाकिस्तान इरफान खोखर, ज़ीशान चीमा, फजल दुरानी, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सरदार आसिफ करीम समेत अहम सियासी और कारोबारी शख्सियात ने शिरकत की। और भी खबरें होंगी बुलेटिन का हिस्सा, लेकिन इस ब्रेक के बाद आप देखते रहिए 92 न्यूज़ UK। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि रूस के दारुल हुकूमत मॉस्को में 2 रोज़ा अफगान कॉन्फ्रेंस जारी है। साबिक अफगान सदर हामिद करज़ई का कहना है कि उम्मीद है मुज़ाकरात के मुस्बत नताइज सामने आएंगे। तालिबान रहनुमा अब्बास तांतज़ई कहते हैं, अफगानिस्तान से अमरीकी फ़ौज के निकल जाने के बाद सियासी उजारादारी का मुतालबा नहीं करेंगे। तफसीलात इस रिपोर्ट में दिखाते हैं आपको। रूस की मेजबानी में दारुल हुकूमत में 2 रोज़ा अफगान अमन कॉन्फ्रेंस जारी है। अफगान अपोजिशन ग्रुप की क़यादत साबिक सदर हामिद करज़ई कर रहे हैं। इफ्तिताही सेशन से खिताब करते हुए हामिद करज़ई का कहना था कि तमाम अफगानी और तालिबान जंग से थक चुके हैं। अवाम मुत्तहिद हो जाए तो जमहूरी और आज़ाद अफगानिस्तान का हसूल मुमकिन है। साबिक सदर ने अमन अमल में अमरीकी कोशिशों को भी सराहा और उम्मीद जाहिर की कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। कॉन्फ्रेंस में तालिबान रहनुमा अब्बास तांतज़ई का कहना था कि तालिबान भी अफगानिस्तान में सियासी हल पर यकीन रखते हैं, लेकिन वहाँ का आइन अमन की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। उन्होंने मजीद कहा कि पायदार अमन के लिए जरूरी है कि अमेरिका की जानिब से तालिबान लीडर्स के नाम ब्लैक लिस्ट से निकाले जाएं। अफगानिस्तान की मौजूदा हुकूमत की जानिब से मॉस्को अमन मुज़ाकरात पर कड़ी तनकीद की जा रही है। अफगान सदर अशरफ गनी का कहना है, ऑपोजिशन रहनुमा तालिबान के साथ बातचीत के जरिए इक़्तिदार हासिल करना चाहते हैं। क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 के लिए कौमी टीम के कप्तान का ऐलान हो गया है। जी हाँ, सरफराज को धोखा नहीं मिलेगा। सरफराज पाकिस्तानी टीम की क़यादत करेंगे। बाकायदा ऐलान पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन एहसान मानी ने सरफराज अहमद के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए किया। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए देखते हैं। बुलंद रहेगी। चेयरमैन PCB एहसान मानी ने वर्ल्ड कप 2019 के लिए कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान का ऐलान कर दिया। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन एहसान मानी ने सरफराज अहमद पर एतमाद का इजहार करते हुए ऐलान किया कि सरफराज न सिर्फ वर्ल्ड कप बल्कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज की भी क़यादत करेंगे। इसमें किसी को शक नहीं होना चाहिए। मैंने पहले दिन से कहा है कि सरफराज पाकिस्तान के कप्तान हैं और ये रहेंगे कप्तान जब तक कोई और फैसला नहीं हो। ऑस्ट्रेलिया सीरीज के लिए कप्तानी करेंगे, वर्ल्ड कप में कप्तानी करेंगे। चेयरमैन PCB ने सरफराज अहमद की कायदाना सलाहियतों को सराहते हुए कहा, उनकी क़यादत में कौमी टीम ने हमेशा अच्छा परफॉर्म किया और ये बेहतरी वर्ल्ड कप में भी नजर आएगी। हम सब सरफराज को सपोर्ट करते हैं, पाकिस्तान कैप्टन। इंशाअल्लाह इन्हीं की लीडरशिप में हम लोग दोबारा कामयाबी हासिल करेंगे। सरफराज अहमद ने चेयरमैन PCB एहसान मानी का शुक्रिया अदा किया और क्रिकेट बोर्ड की उम्मीदों पर पूरा उतरने के आज़म का इजहार किया। लोगों का पहले भी मुझ पर भरोसा था और आज इस तरीके से भरोसा किया है, तो मैं तमाम PCB का और चेयरमैन साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ।
اور سر انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ نے میری ایبلٹی پہ ٹرسٹ کیا ہے اور میں اس پہ پورا اترنے کی کوشش کروں گا، اور انشاءاللہ جو پاکستان کے لیے اچھے سے اچھا ہو سکے گا ہم لوگوں ایز اے ٹیم جو ہے پاکستان کے لیے اچھا کرنے کی کوشش کریں گے۔ جنوبی افریقہ میں پیش آنے والے واقعے پر بات کرتے ہوئے سرفراز احمد کا کہنا تھا ماضی کو بھول کر آگے بڑھنا ہوگا، جو ہونا تھا ہو گیا، انہوں نے معافی مانگ لی اور سزا بھی ختم ہو گئی، اب آگے بڑھنے کا وقت ہے۔ جو بات ہونی تھی وہ تو ہو گئی، میرے خیال سے اب ہمیں موو آن کرنا چاہیے، اور جہاں تک رہی بات ریسس کی تو اگر ایسا ہے تو میں نے وہاں بھی 3 بار سوری کیا، پھر کراچی میں میڈیا کے سامنے وہاں پہ آ کے بھی سوری کیا، اب یہاں بھی آپ لوگوں کے سامنے ہوں تو سوری کر لیا، جو ہونا تھا وہ ہو گیا، سزا بھی ختم ہو گئی، تو اب آگے دیکھتے ہیں انشاءاللہ کیا ہوتا ہے۔ ورلڈ کپ 2019 کا آغاز 30 مئی سے انگلینڈ میں ہو رہا ہے۔ سرفراز احمد اپنی قیادت میں ٹیم کو بڑی کامیابی دلانے کے لیے پرعزم دکھائی دیے۔ اب آپ کو بتائیں کہ بھارتی کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ روی شاستری بھی عمران خان کے فین نکلے۔ روی شاستری کا کہنا ہے کہ مجھے وراٹ کوہلی میں عمران خان کی جھلک نظر آتی ہے، ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمیں ایسا کپتان ملا۔ تفصیلات پاکستان کے سب رنگ خوبصورت اور دلکش ہیں، ہر دل کی دھڑکن وادی کشمیر جنت نظیر کا رنگ نمایاں ہے۔ یوم یکجہتی کشمیر پر اسلام آباد لوک ورثہ میں شاندار تقریب منعقد ہوئی۔ مریم ملک کی رپورٹ دیکھیے۔ یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے اسلام آباد لوک ورثہ میں پاکستان کے دلکش رنگوں سے سجی ایک تقریب، ہر صوبے کے رنگ شامل کر کے طالبات نے دل موہ لینے والی پرفارمنسز پیش کی۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے حسین رنگوں کو پرفارمنسز میں زینت بنایا گیا۔ جنت نظیر وادی کشمیر کا ساتھ دینے پنجاب اور سندھ کے صوبوں کے بھی دل فریب رنگ نمایاں رہے۔ وادی کشمیر میں بھارتی ظلم و بربریت کے باوجود وہاں بھی زندگی کے خوبصورت رنگ پائے جاتے ہیں، جسے طالبات نے کشمیری پہناوے میں منفرد انداز میں پیش کیا۔ تقریب میں خوبصورت سرساز کے ساتھ نغمے بھی پیش کیے گئے۔ تقریب کے مہمان خصوصی وزیر امور کشمیر علی امین گنڈاپور نے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے کہا حکومت مسئلہ کشمیر کے حل پر سنجیدہ ہے، جلد کشمیر کو آزاد کرایا جائے گا۔ کیمرامین انیس خواجہ کے ساتھ مریم ملک، 92 نیوز، اسلام آباد۔ اس بلیٹن سب تک کے لیے اتنا ہی، مزید باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔